اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا حال ہے سب دوستوں کا بھائیوں کا آج ہم جا رہے ہیں اسلام آباد آج کا ہمارا ولاگ ہے جی آپ کو ساتھ ساتھ لے کے جائیں گے سب سے پہلے ہمارے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور آنے والی ہماری ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی بیل آئیکن کو پریس کر دیں اور آج ہم جا رہے ہیں اسلام آباد آپ کو ساتھ لے کے جائیں گے ہمارے ساتھ رہیے گا ابھی ہم اپنے ویلے سے نکل رہے ہیں آج آپ کو لے کے جاتے ہیں اسلام آباد آج ہمارا دوسرا ولاگ ہے ہماری ویڈیو کو ضرور شیئر کریں جی دیکھ سکتے ہیں ابھی ہم پہنچ آئے ہیں جی سلطان پور سے جا رہے ہیں ٹھیک ہے یہ ساتھ پی او ایف کالونی ہے آگے سے ہم اٹھائیں گے ایک دوست کو جواد بھائی کو اور پھر آپ کو انشاءاللہ اسلام آباد گھمائیں گے سینٹورس مال بھی لے کے جائیں گے ہمارے ساتھ رہیے گا اور ویڈیو کو ضرور شیئر کرنا ہے سب نے اور ہمارا چینل سبسکرائب کریں السلام علیکم جی ہم نے جواد بھائی کو اٹھا لیا ہے دیکھیں جی کیا حال ہے جی ٹھیک ہے سب جی اسلام آباد جا رہے ہیں سینٹورس جائیں گے اس کے علاوہ حسن مسجد جائیں گے شکر پڑیاں جائیں گے آپ کو بھی ساتھ ساتھ ان شاء اللہ جی آپ سب کو ساتھ لے کے جائیں گے ہمارے ساتھ رہیے گا ان شاء اللہ تو یہ ہم پہنچ آئے ہیں جی شاہ مقصود ابھی ادھر سے ہم اوپر انٹرچینج ہزارہ موٹر وے جی دیکھ سکتے ہیں آپ یہ سب نے شاہ مقصود انٹرچینج ہے جی ابھی ہم اسلام آباد پہنچ رہے ہیں جی آپ دیکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے ان شاء اللہ بھی آپ کو لے کے جائیں گے تھوڑی دیر تک سینٹورس ابھی ہمارے دو کام تھے وہ ہم نے کیے ہیں
चौरस में होते हैं, तो ये भी आप पार्किंग में बेसमेंट में पहुँच जाए। जी अस्सलाम वालेकुम, अभी हम पहुँच आए हैं सेंट डोरस माल, देख सकते हैं आप वगैरह खाएंगे। ठीक है, आप देख सकते हैं माल। जी अभी हम मौजूद हैं जी सेंट डोरस में, आप देख सकते हैं सेंट डोरस माल में हम मौजूद हैं। अभी जी सेंडोरस में हमने खाना खाया था, तो बस एक दो काम थे वो किए हैं और अभी हम निकल रहे हैं वापस एब्टोबाद अभी साइड, तो आपको वापसी पे भी साथ साथ लेके चलते हैं। आज आपको हमने सेंडोरस के लिए करवाया है, पहुंच आए हैं। ठीक है, मोटरवे वाली साइड से नहीं गए, जीटी रोड से जा रहे हैं।